अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। चैनल अमलियात व वज़ाइफ में तमाम अहबाब को दिल की अथाह गहराइयों से खुश आमदेद कहता हूँ। अज़ीज़ दोस्तों, एक कामिल मुसलमान का अल्लाह ताला की ज़ात पर कामिल यकीन हुआ करता है। जब भी उसे कोई आफत या मुसीबत पड़ती है तो वो अल्लाह की जानिब गिरिया जारी करते हुए गिड़गिड़ाता है। वो अपने तमाम मसाइल का हल कुरान व हदीस में ही तलाश करता है। लेकिन आज का ज़ईफ़ुल ईमान और ज़ईफ़ुल एतिकाद मुसलमान उस अल्लाह को छोड़कर अपने मसाइल के हल के लिए कुछ पैसा बटोरने वाले लोगों के हत्थे चढ़ जाता है, जहां वो अपने खून पसीना से कमाई हुई जमा पूंजी बिला झिझक उड़ा देता है। अजीज़ाने गिरामी, कुरान मजीद जो कि अल्लाह ताला की किताब है, इस किताब में एक कामिल मुसलमान के लिए हर मसला का हल मौजूद है। चुनांचे आज मैं आपको बताऊंगा कुरान मजीद की एक ऐसी बाबरकत और मुक़द्दस आयत के बारे में कि जिसके पढ़ने से आपके इंतहाई इम्पोर्टेंट और काफ़ी ज़्यादा ऐसे जो कि नामुमकिनात के ज़ुमरे में आते हैं वो काम भी आपके हो जाएंगे। आज हम आपको बताएंगे कि आयतुल कुर्सी पढ़ने के फ़ायदे क्या हैं, एक कामिल मुसलमान किन किन उमूर में आयतुल कुर्सी पढ़ के इस्तेफादा कर सकता है। दोस्तों, वीडियो की जानिब बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि आयतुल कुर्सी पढ़ने के क्या क्या फ़वाइद हैं। नंबर 1 पे आता है आशूब चश्म का इलाज। आशूब चश्म, जिसको आंखों का दर्द भी कहा जाता है, इससे छुटकारा पाने के लिए आयतुल कुर्सी पढ़ना चाहिए। इस मकसद के हुसूल के लिए आयतुल कुर्सी पढ़ते वक्त इसके सही होने का अज़्म मुसम्मम होना चाहिए, मकसद का इस्तेहज़ार होना चाहिए, नीयत आपकी खालिस होनी चाहिए। अलबाक़ियातुस सालिहात और मफातिहुल जिनान के अंदर लिखा है कि आयतुल कुर्सी आशूब चश्म के लिए अक्सीर आज़म का दर्जा रखती है। दोस्तों, आयतुल कुर्सी का दूसरा फ़ायदा ये है कि ये आयतुल कुर्सी पढ़ने से बिनाई के अंदर वो इजाफा होता है जो मरीज़ को सरेआम नज़र आता है। इस मकसद के हुसूल के लिए मरीज़ को ये करना होता है कि आयतुल कुर्सी पढ़ने से पहले ये दुआ पढ़ना है जो आपको स्क्रीन पर नज़र आ रही है, जिसे मैं भी पढ़ के सुना देता हूँ। उईज़ु नूरा बसरी व बिनूरिल्लाहिल्लज़ी ला युत्फ़अु। ये दुआ एक दफ़ा पढ़ना है और उसके बाद आयतुल कुर्सी पढ़ना है और पढ़कर अपनी आंखों पे दम कर लेना होगा। ये अमल आंखों की बिनाई के लिए इंतहाई मुफीद है और इसी तरह जिन लोगों को रात को नजर नहीं आता उनके लिए भी ये अमल इंतहाई मुजर्रब है। नीज बुजुर्गों ने यह भी लिखा है कि कुरान मजीद को देख कर पढ़ने की वजह से भी बेनाई के अंदर खातिर खा इजाफा होता है। उसके बाद आयतुल कुर्सी के पढ़ने का तीसरा फायदा यह है कि जिन्नात और शयातीन से हिफाजत रहती है। दोस्तों, इस अमल की वजाहत यह है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोने से पहले आयतुल कुर्सी पढ़ा करते थे और फरमाया करते थे कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम मेरे पास आए और फरमाया कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिन्नों में से एक जिन नींद की हालत में आपको मकरो फरेब और अजियत पहुंचाने की कोशिश करता है, लिहाजा आप सोने से पहले आयतुल कुर्सी पढ़ा करें। सो दोस्तों, इससे मालूम हुआ कि अल्लाह ताला अपने पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिन्नात से महफूज रहने के लिए आयतुल कुर्सी पढ़ने का हुक्म सादिर फरमा रहे हैं। लिहाजा इससे साबित हुआ कि आयतुल कुर्सी पढ़ने से हम लोग जिन्नात और शयातीन से महफूज रह सकते हैं। उसके बाद आयतुल कुर्सी के चौथे फायदा की जानिब बढ़ते हैं। चौथा फायदा आयतुल कुर्सी पढ़ने का ये है कि इसके पढ़ने वाला बला और गुनाह से महफूज रहता है, उससे बचा रहता है, क्योंकि एक रिवायत के मुताबिक आता है कि जो कोई शख्स हर नमाज वाजिब के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ेगा, अल्लाह ताला के नज़दीक उसकी इबादत मकबूल होगी और वो शख्स खुदा की अमान और पनाह में होगा। अल्लाह ताला इसको हर किस्म की बलाओं और गुनाहों से महफूज रखेगा। इसके बाद बढ़ते हैं आयतुल कुर्सी के पांचवें फायदा की जानिब कि आयतुल कुर्सी पढ़ने वाले के हर मुश्किल हल हो जाती है और हर परेशानी दूर हो जाती है। एक इमाम अलैहिस्सलाम का कौल है, फरमाया कि अगर तुम ये जान लो कि आयतुल कुर्सी की कितनी अजमत और कितनी अहमियत है तो इसको किसी भी सूरत में तर्क नहीं करोगे। अपनी मुश्किलात को दूर करने के लिए आयतुल कुर्सी की पनाह लो। अगर कोई मुश्किल है, परेशानी है, बीमार हो और समझते हो कि दुनिया के तमाम दरवाजे तुम पर बंद किए जा चुके हैं, तो आयतुल कुर्सी से क्यों गाफिल हो। ईमान कामिल और पुख्ता अकीदे के साथ इस आयतुल कुर्सी की तिलावत करो और अपना नतीजा और मकसूद हासिल कर लो, जैसा कि अनगिनत लोगों ने इसे पढ़ा और अपना मतलूब और अपना मकसूद हासिल भी किया है। आयतुल कुर्सी पढ़ने का छठा फायदा यह है कि आयतुल कुर्सी नूर की एक तख्ती है। किताबों में लिखा है कि हजरत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने शब मेराज में 2 तख्तियां देखी। एक लोह में पूरा कुरान लिखा हुआ था, यानी एक तख्ती पर पूरा कुरान मजीद लिखा हुआ था, और उस तख्ती से 3 नूर चमक रहे थे। मैंने जिब्राईल अलैहिस्सलाम से पूछा, ये नूर कैसे हैं? तो जिब्राईल ने बताया
کہ یہ تین نور ہیں، ایک نور سورۃ قل هو اللہ احد کا ہے، دوسرا نور سورہ یاسین کا ہے، اور تیسرا نور آیت الکرسی کا ہے۔ دوستو اس سے اندازہ لگا لیجئے کہ آیت الکرسی کتنی مقدس اور بابرکت آیت کریمہ ہے۔ آیت الکرسی پڑھنے کا 7واں فائدہ یہ ہے کہ جب بھی آپ کسی لا علاج مرض کے اندر اس آیت کو پڑھتے ہیں تو اس سے یقینی طور پر بفضل خدا شفا ہوگی۔ حضرت عبداللہ بن ابی جعفر بیان کرتے ہیں کہ میں بہت زیادہ بیمار تھا اور ایسے درد میں مبتلا تھا کہ ڈاکٹروں نے لا علاج کر دیا تھا۔ میں ایک رات بہت غمزدہ حالت میں اپنے آپ سے کہہ رہا تھا کہ کیوں نہ میں قرآن سے شفا طلب کروں۔ میں نے اس مقصد کے لیے آیت الکرسی کو پڑھا اور اپنے آپ پر دم کر لیا۔ اس کے بعد مجھے نیند آ گئی۔ میں نے خواب میں 2 مردوں کو دیکھا۔ وہ دونوں مرد میرے سامنے کھڑے ایک دوسرے سے کہہ رہے تھے کہ اس شخص نے آیت الکرسی پڑھی ہے، اس آیت کریمہ کے اندر 365 رحمتیں ہیں اور اس شخص کو ابھی صرف ایک رحمت تک پہنچایا گیا ہے۔ میں نیند سے بیدار ہوا اور میں نے دیکھا کہ میرا درد ختم ہو گیا ہے۔ دوستو اس سے ثابت ہوا کہ کسی بھی لا علاج مرض سے چھٹکارا پانے کے لیے آیت الکرسی اکسیر اعظم ہے۔ اس کے بعد بڑھتے ہیں آیت الکرسی کے 8ویں فائدہ کی جانب کہ آیت الکرسی کا 8واں فائدہ یہ ہے کہ جب بھی کوئی امر محال ہو اور بظاہر وہ کام ناممکن نظر آتا ہو تو اسے آسان اور ممکن بنانے کے لیے اس آیت کریمہ کو پڑھا جا سکتا ہے۔ عزیزان گرامی، اگر کسی کی کوئی حاجت ہو تو وہ 7 دن روزہ رکھے اور ہر روز 2 رکعت نماز پڑھے۔ پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 3 دفعہ سورۃ الطارق اور دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 10 مرتبہ سورہ توحید پڑھے۔ اس کے بعد جب نماز پوری کر کے سلام پھیرے گا، سلام پھیرنے کے بعد سجدہ میں جائے گا اور 70 مرتبہ یہ پڑھے گا، سبوح قدوس رب الملائکۃ والروح۔ پھر سر کو اٹھا لے اور 91 دفعہ آیت الکرسی کی تلاوت کرے۔ دوستو یہ گارنٹی شدہ، آزمودہ، مجرب، 100% اتھینٹک عمل ہے۔ اگر آپ کی حاجت، آپ کا کام شرعی طور پر جائز ہے تو یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ اس عمل کے بعد آپ کا وہ کام پورا نہ ہو۔ اس کے بعد بڑھتے ہیں آیت الکرسی کے 9ویں فائدے کی جانب۔ آیت الکرسی کے پڑھنے کا 9واں فائدہ یہ ہے کہ اس کے پڑھنے سے بچوں کی حفاظت ہوتی ہے۔ آپ جس بچے کی سلامتی اور حفاظت چاہتے ہیں تو اس کام کے لیے، اس مقصد کے حصول کے لیے 40 مرتبہ آیت الکرسی کی تلاوت کیجیے۔ اس کے بعد یہی آیت الکرسی لکھ کر بچے کے بازو پر باندھ دیجیے گا یا پھر بچے کے گلے میں ڈال دیجیے گا۔ انشاءاللہ بچہ ہر قسم کی آفت اور بلا سے صحیح سالم اور محفوظ رہے گا۔ آیت الکرسی پڑھنے کا 10واں فائدہ یہ ہے کہ اس کے پڑھنے سے 2 آدمیوں کے درمیان بے انتہا شدید الفت اور محبت پیدا ہو جاتی ہے۔ اس مقصد کے حصول کے لیے اپنے نام کے حروف ابجد کے مطابق عدد نکال لیجئے گا یا آپ طالب اور مطلوب کے نام کے عدد نکال لیجئے گا۔ دونوں کی تعداد کو جمع کر کے اتنی تعداد میں اس آیت الکرسی کی تلاوت کیجیے گا۔ یہ عمل محبت بڑھانے کے لیے انتہائی مجرب ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ یہ محبت امر حلال ہونا چاہیے۔ ناجائز محبت کے لیے اس عمل کا استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ مثال کے طور پر ایک آدمی کا نام محمد ہے اور دوسرے کا نام علی ہے، ایک طالب ہے اور ایک مطلوب ہے۔ اب دونوں کے جب آپ عدد نکالتے ہیں تو جس کا نام محمد ہے اس کے عدد نکلیں گے 92 اور جس کا نام علی ہے اس کا عدد ہوگا 110۔ اب جب دونوں کو جمع کریں گے تو تعداد بنے گی 202، لہٰذا آیت الکرسی پڑھنا ہوگی 202 دفعہ۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ طریقہ بھی سمجھ آ چکا ہوگا۔ اس کے بعد بڑھتے ہیں آیت الکرسی کے 11ویں فائدہ کی جانب۔ آیت الکرسی کا 11واں فائدہ یہ ہے کہ اس کے پڑھنے سے برکات کا حصول ہوتا ہے۔ آپ کے ہر کام میں قدرت کی جانب سے وہ برکت ہوتی ہے کہ آپ خود حیران ہو جاتے ہیں۔ آپ کی آمدنی، کاروبار اور آپ کی اولاد میں وہ برکت ہو جاتی ہے جسے آپ کبھی بھی بیان نہیں کر سکتے۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے علی، تمام کلام اور باتوں کی سردار کلام قرآن مجید ہے، اور قرآن کی سردار سورہ بقرہ ہے، اور سورہ بقرہ کی سردار آیت الکرسی ہے۔ اے علی، آیت الکرسی کے 50 کلمات ہیں اور ہر کلمہ کی 50 برکتیں ہیں۔ آیت الکرسی پڑھنے والے کے لیے برکات کا حصول یقینی ہوتا ہے۔ اس کے بعد بڑھتے ہیں آیت الکرسی پڑھنے کے 12ویں فائدہ کی جانب۔ 12واں فائدہ یہ ہے کہ آیت الکرسی پڑھنے والا شخص فالج اور ہر قسم کے موذی امراض سے بچا رہتا ہے۔ حضرت امام رضا رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا کہ جو کوئی شخص سوتے وقت آیت الکرسی کی تلاوت کرے گا وہ فالج کے درد سے کبھی بھی نہ ڈرے۔
اسے کبھی بھی کوئی موذی مرض یا کسی بھی قسم کا فالج نہیں ہوگا۔ آیت الکرسی پڑھنے کا 13واں فائدہ یہ ہے کہ اس کے پڑھنے والا شخص ہر وقت ہمہ وقت فقر اور تنگ دستی سے محفوظ رہتا ہے۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ جو کوئی بھی ہر نماز کے بعد آیت الکرسی کی تلاوت کرے گا وہ فقر و فاقہ سے نجات حاصل کرے گا اور اس کا رزق وہاں سے آئے گا جہاں سے اس کا خواب و خیال بھی نہ ہوگا۔ اگر آیت الکرسی کو لکھ کر دکان کے دروازے کے اوپر یا گھر میں آویزاں کر دے تو اس کا مال زیادہ ہوگا اور وہ کبھی بھی دوسروں کا محتاج نہ ہوگا۔ اور مزید یہ بتاتا چلوں کہ جو بھی کوئی شخص صبح گھر سے نکلتے وقت آیت الکرسی پڑھ کر نکلے گا وہ غربت، فقر، تنگ دستی، مفلسی سے ہمیشہ محفوظ رہے گا۔ دوستو یہ تھے آیت الکرسی کے چند فوائد۔ ازراہ کرم اپنی زندگی میں آیت الکرسی پڑھنے کا معمول بنا لیجیے گا اور برکات کا حصول یقینی بنائیے گا، اور معمولی سی آزمائش کے آنے پر کسی بھی عامل کا دروازہ کھٹکھٹانے کی بجائے اس کا حل قرآن و مجید اور قرآن و سنت سے تلاش کیجیے گا، کیونکہ قرآن مجید ایک کامل کتاب ہے جو اپنے اندر ہر مسئلہ کا حل لیے ہوئے ہے۔ دوستو آج کی ویڈیو میں صرف اتنا ہی، اور جانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے اور آپ مستقبل میں ایسی اچھی ویڈیوز حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ہمارا چینل عملیات و وظائف سبسکرائب کیجیے گا، اور اگر ویڈیو پسند آئے تو اسے شیئر کیجیے گا، لائک کیجیے گا اور کامنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔